पेंशन कोई खैरात या सरकारी मेहरबानी नहीं बल्कि मुलाजिम का कानूनी और हासिल शुदा हक है जो बरसों की ईमानदाराना सरकारी खिदमत के बाद हासिल होता है। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन रोकने से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट का तारीखी फैसला सामने आ गया है। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल एक्सट्रीम नॉलेज। सबसे पहले गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू एंड ट्रू इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। क्या आप जानते हैं कि एक शख्स ने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपनी जवानी, अपना पसीना, अपनी रातों की नींदें एक इदारे को दे दी। रिटायरमेंट के दिन जब उसे सुकून से बैठना था तब इसके हाथ में वो आखिरी सहारा भी छीन लिया गया जिसके सहारे इसने अपने बुढ़ापे के ख्वाब सजाए थे। ना कोई जुर्म साबित, ना कोई अदालती फैसला, बस एक ऑडिट एतराज़ का कागज़ और एक ज़िंदगी भर की कमाई हुई पेंशन बंद। लेकिन अब लाहौर हाई कोर्ट ने एक ऐसा फैसला सुनाया है जिसने हज़ारों रिटायर्ड मुलाजमीन के उम्मीदें दोबारा जगा दी। आइए आज हम आपको इस फैसले के पीछे की पूरी कहानी सुनाते हैं। पाकिस्तान में लाखों सरकारी मुलाजमीन ऐसे हैं जो दहाइयों तक महकमों की खिदमत करते हैं, अपनी जवानी इदारों की तरक्की के लिए वक्फ कर देते हैं और आखिर में सिर्फ एक ही उम्मीद लेकर रिटायर्ड होते हैं कि उनकी पेंशन, उनकी ग्रेजुएटी, उनका जीपी फंड वक्त पर मिलेगा और वो बाकी ज़िंदगी इज़्ज़त और सुकून से गुजार सकेंगे। मगर हकीकत अक्सर इसके बरअक्स निकलती है। कई मुलाजमीन ऐसे भी हैं जिनकी रिटायरमेंट के बाद अचानक कोई ऑडिट एतराज़ लगा दिया जाता है, कोई इंक्वायरी शुरू कर दी जाती है या किसी पुराने गैर साबित शुदा इल्ज़ाम की बुनियाद पर उनकी पेंशन रोक दी जाती है और फिर शुरू होता है इंतज़ार का वो सिलसिला जो कभी ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। आज हम बात करेंगे बिल्कुल ऐसे ही एक केस की जो एक इदारे से जुड़ा हुआ था और जिसने पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में एक अहम नज़ीर कायम कर दी। कहानी शुरू होती है एक ऐसे रिटायर मुलाजिम की जिसने बरसों तक एक इदारे में खिदमात सर अंजाम दी। रिटायरमेंट के बाद इसे उम्मीद थी कि अब इसके बाकी मांदा ज़िंदगी सुकून से गुजरेगी, मगर उस इदारे की जानिब से इसकी पेंशन और रिटायरमेंट फ़वाइद रोक लिए गए। वजह क्या बनी? एक ऑडिट एतराज़ और कुछ ऐसे इल्ज़ामात जो ना अदालत में साबित हुए, ना किसी बाकायदा तहकीकाती अमल से गुज़रे। मुल्ज़िम ने अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाई मगर इदारा अपनी ज़िद पर कायम रहा। मामला अदालत तक पहुँचा और आखिरकार ये जो मुकदमा लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत आया जहां इदारे ने अपनी अपील दायर की। लेकिन असल हकीकत अभी बाकी है। अदालत ने इस केस के समाअत के दौरान वो सवालात उठाए जो दरअसल उस इदारे के ज़मीर पर दस्तक थे, जो बरसों से मुलाजमीन की पेंशन को बिला जवाज़ रोके बैठे हैं। अदालत ने पूछा कि क्या महज एक ऑडिट एतराज़ किसी इंसान की ज़िंदगी भर की कमाई रोकने के लिए काफ़ी सबूत है? क्या किसी इल्ज़ाम के साबित होने से पहले किसी को मुजरिम समझ लेना इंसाफ है? और क्या रियासत का ये काम नहीं कि वो अपने वफ़ादार मुलाजमीन के बुढ़ापे का सहारा बने, ना कि उनके दुखों की वजह? अदालत ने अपने तफसीली फ़ैसले में जो असूल बयान किए वो सिर्फ इस एक केस के लिए नहीं बल्कि पूरे मुल्क की रिटायर्ड मुलाजमीन के लिए एक रोशनी की किरण बन गए। अदालत ने वाज़ेह किया कि पेंशन कोई खैरात नहीं, ना ही किसी इदारे की मेहरबानी है। ये एक ऐसा कानूनी हक़ है जो कि मुलाजिम ने अपने बरसों की मेहनत, वफ़ादारी और ईमानदारी से खाया होता है। ये हक़ इस दिन से उसको हासिल शुदा हक़ बन जाता है जिस दिन वो सर्विस मुकम्मल कर लेता है और उसे किसी भी सूरत में छीना नहीं जा सकता।
مگر سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ عدالت نے آڈٹ اعتراض کی حیثیت کو بھی واضح کر دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ آڈٹ اعتراض محض ایک انتظامی رائے یا شبہ ہوتا ہے، یہ حتمی ثبوت ہرگز نہیں ہوتا جب تک قانون کے مطابق مکمل اور شفاف کارروائی نہ ہو۔ جب تک ملازم کو اپنی صفائی پیش کرنے کا پورا موقع نہ دیا جائے، تب تک صرف ایک اعتراض کی بنیاد پر کسی کی پینشن روک دینا سراسر غیر قانونی اقدام ہے۔ اور پھر عدالت نے ایک ایسی بات کہی جس نے پورے فیصلے کی روح کو مزید گہرا کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ اگر کسی ملزم کے خلاف FIR بھی درج ہو چکی ہو مگر تفتیش کے بعد وہ بے گناہ ثابت ہو جائے تو اس کے بعد اس کی پینشن روکے رکھنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہتا۔ یعنی جب قانون خود کسی کو بے قصور قرار دے چکا ہو تو ادارے کو اس کے فیصلے کا احترام کرنا ہوگا، نہ کہ اپنی مرضی سے کسی کی زندگی بھر کی کمائی پر تالے لگائے رکھنا۔ عدالت نے ایک اور بنیادی اصول کی بھی وضاحت کی جسے قانونی زبان میں ڈیو پروسیس یا مکمل قانونی موقع سماعت کہا جاتا ہے۔ عدالت کے مطابق کسی بھی ملزم کے ریٹائرمنٹ فوائد روکنے سے پہلے اسے اپنی صفائی پیش کرنے کا، اپنا موقف رکھنے کا اور شواہد پیش کرنے کا پورا حق دیا جانا ضروری ہے۔ اگر یہ عمل مکمل کیے بغیر کسی کے حقوق پر ہاتھ ڈالا جائے تو ایسی کارروائی کو قانون کی نظر میں کوئی حیثیت حاصل نہیں ہے۔ مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں ایک ایسی بات کی جو دراصل پورے معاشرے کی ضمیر کو جھنجھوڑنے والی تھی۔ عدالت نے کہا کہ پینشن اور ریٹائرمنٹ کی دیگر واجبات کسی ادارے یا ریاست پر احسان نہیں بلکہ یہ ان کا قانونی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہی پینشن، یہی گریجویٹی ایک ریٹائر ملازم اور اس کے پورے خاندان کی معاشی زندگی کا واحد سہارا ہوتی ہے۔ جبکہ یہ سہارا چھین لیا جاتا ہے تو نہ صرف ایک فرد بلکہ اس کا پورا گھرانہ مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے۔ عدالت نے اپنے بات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کے متعدد سابقہ فیصلوں کا حوالہ بھی دیا اور دوبارہ اسی اصول کو دہرایا کہ پینشن ایک ایسا قانونی حق ہے جسے کبھی بھی بلا جواز غیر معینہ مدت کے لیے روکا نہیں جا سکتا۔ یہ الفاظ صرف ایک عدالتی فیصلے کا حصہ نہیں بلکہ ہر اس ریٹائرڈ ملازم کے لیے ایک امید کی کرن ہیں جو برسوں سے اپنے حق کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ آخرکار لاہور ہائی کورٹ نے زرعی ترقیاتی بینک کی اپیل مسترد کر دی اور یہ فیصلہ صادر کیا کہ ملازم کی پینشن اور دیگر ریٹائرمنٹ فوائد بحال کیے جائیں۔ یہ فیصلہ صرف ایک شخص کی جیت نہیں تھی بلکہ یہ ہر اس گھرانے کی جیت تھی جو کسی نہ کسی ادارے کی بے جا سختی کا شکار ہے۔ یہ فیصلہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ انصاف کبھی دیر سے آئے تو بھی امید کا دیا بجھنے نہیں دیتا۔ یہ فیصلہ ان تمام سرکاری ملازمین کے لیے ایک مضبوط قانونی نظیر بن چکا ہے جن کی پینشن، گریجویٹی، GP فنڈ یا دیگر ریٹائرمنٹ واجبات محض آڈٹ اعتراضات، انکوائریوں یا غیر حتمی الزامات کی بنیاد پر برسوں سے روکے گئے ہیں۔ اب ان کے پاس ایک واضح عدالتی نظیر موجود ہے جسے وہ اپنے قانونی جنگ میں استعمال کر سکتے ہیں۔ سوچئے، ایک ایسا شخص جس نے اپنی زندگی کے بہترین سال کسی ادارے کی خدمت میں گزار دیے، کیا اسے یہ حق نہیں ملنا چاہیے کہ اس کے آخری سال عزت اور سکون سے گزریں؟ کیا ریاست کا اصل امتحان یہی نہیں ہے کہ وہ اپنے کمزور اور بزرگ شہریوں کا سہارا بنے؟ یہ فیصلہ صرف ایک قانونی دستاویز نہیں بلکہ ایک پیغام ہے، ایک یاد دہانی ہے کہ محنت، ایمانداری اور وفاداری کا صلہ کبھی نہ کبھی ضرور ملتا ہے، چاہے راستہ کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور دل کو چھو لینے والی لگی ہو تو اسے لائک کریں
اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایسی ہی اہم قانونی اور سماجی خبریں آپ تک پہنچاتے رہیں تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ کوئی بھی اہم اپڈیٹ آپ سے رہ نہ جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔